مدینے کا سفر ہے راستوں پہ نور چھایا ہے مقدر پہ میں نازاں ہوں مجھے پھر سے بلایا ہے جہاں کی بھیک پہ شاہ نے عالم کا گزارا ہے مجھے خالق نے اس دہلیز کا منتا بنایا ہے مجھے خالق نے اس دہلیز کا منتا بنایا ہے مدینے کا سفر ہے راستوں پہ نور چھایا ہے میں قربا اس عطا و دستگیری پہ میرے آقا کہاں لائق تھا اس ٹکڑے کے جو مجھ کو کھلایا ہے کہاں لائق تھا اس لقمے کہ جو مجھ کو کھلایا ہے سنہری جالیوں کے سامنے جب بھی میں جاتا ہوں سنہری جالیوں کے سامنے جب بھی میں جاتا ہوں مجھے ایک بار بھی آقا نے خالی نہ ہٹایا ہے مجھے ایک بار بھی آقا نے خالی نہ ہٹایا ہے مدینے کا سفر ہے راستوں پہ نور چھایا ہے یہی تھی آرزو آصف کی طیبہ سے سفر کرتے کہ کب میں کہہ سکوں گا آپ نے پھر سے بلایا ہے کہ کب میں کہہ سکوں گا آپ نے پھر سے بلایا ہے کہ کب میں کہہ سکوں گا آپ نے پھر سے بلایا ہے چلوں خیر سے پھر برائے مدینہ چلوں خیر سے پھر برائے مدینہ خدا نے ہے سن لی دعائے مدینہ چلو خیر سے پھر برائے مدینہ چلو خیر سے پھر برائے مدینہ اے سن لی خدا نے دعائے مدینہ ہے سن لی خدا نے دعائے مدینہ یہی ورد جاری ہے
پر یہی ورد جاری ہے میری زباں پر مدینہ مدینہ صدائے مدینہ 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 صدائے مدینہ چلوں خیر سے پھر برائے مدینہ اے سن لی خدا نے دعائے مدینہ اے سن لی خدا نے صدائے مدینہ نہیں باتی آصف کو پیرس کی گلیاں نہیں باتی آصف کو پیرس کی گلیاں نہیں دیکھتا کچھ سوائے مدینہ نہیں دیکھتا کچھ سوائے مدینہ اے سن لی خدا نے دعائے مدینہ اے سن لی خدا نے دعائے مدینہ